پر جناب ڈاکٹر احمد علی برقی صاحب موجود ہیں. اب میں ان سے گوش گزار ہوں, بہت عزت احترام کے ساتھ آپ کو دعوت سخن دے رہی ہوں. ڈاکٹر احمد علی برقی صاحب, آپ اپنا کلام کریں. شکریہ نوازش. میں محترمہ چشمہ فاروقی اور زمین فاروق کا صمیم قلب سے شفاعت گزار ہوں کہ انہوں نے حسن صدارت کے درخت درخواست کیا, اور ماشاء اللہ یہ بہت ہی کامیاب ترین چینل ہے, اور میں شاہد ہوں اس کی پدمارائیوں کا. اور یہ عرصے دراز سے جو ہے زبان و ادب کی اگر معمولی خدمت انجام دے رہا ہے, اس نے مجاز پر ہی پروگرام کیا اور مختلف لوگوں پر جو مخصوص پروگرام کیے. پروین شاکر پہ بھی اس کا پروگرام بہت سلامت تھا, اور ماشاء اللہ سبھی شعرا نے اور شعرات نے بہت سی معیاری کلام جشن آزادی کی مناسبت سے سنائے, اور بہت میں سب کو صحیح موقع سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور چند شعر اردو ٹاک کی نظر. جشن آزادی کا اردو ٹاک پر یہ اہتمام, جشن آزادی کا اردو ٹاک پر یہ اہتمام, امن و صلح و آشتی کا سب کو دیتا ہے پیام. امن و صلح و آشتی کا سب کو دیتا ہے پیام, ہے یہ سوشل میڈیا پر ناشر شعر و ادب, ہے یہ سوشل میڈیا پر ناشر شعر و ادب, اردو کی ترویج میں جاری ہے اس کا فیض عام. اردو کی ترویج میں جاری ہے اس کا فیض عام, اس کی بدمرائیاں ہیں ناشر شعر و ادب, اس کی بدمرائیاں ہیں ناشر شعر و ادب. جشن آزادی پہ ہے تقریب اس کی آج شام, جشن آزادی پہ ہے تقریب اس کی آج شام. آپ سماعت فرمائیں اس مناسبت سے چند شعر. ایک جشن بہار ہے, نہیں یہ آپ لوگ اس کے حقدار ہیں. ایک جشن باوقار ہے یہ 15 اگست, ایک جشن باوقار ہے یہ 15 اگست, ایک وجہ افتخار ہے یہ 15 اگست, ایک وجہ افتخار ہے یہ 15 اگست. پرچم گشائی کیجیے ہر جا پسس خلوص, پرچم کشائی کیجیے ہر جا پسس خلوش, میزان اعتبار ہے یہ 15 اگست, میزان اعتبار ہے یہ 15 اگست. آزاد جب ہوا تھا غلامی سے یہ وطن, آزاد جب ہوا تھا غلامی سے یہ وطن, اس کی ہی یادگار ہے یہ 15 اگست, اس کی ہی یادگار ہے یہ 15 اگست. دنیا میں ہے جو ہند کی عظمت کا ایک نشان, دنیا میں ہے جو ہند کی عظمت کا ایک نشان, وہ جشن شاندار ہے یہ 15 اگست, وہ جشن شاندار ہے یہ 15 اگست. گلہائے رنگا رنگ ہے اس کے نظر نواز, گلہائے رنگا رنگ ہے اس کے نظر نواز, سب کے گلے کا ہار ہے یہ 15 اگست, سب کے گلے کا ہار ہے یہ 15 اگست. سب کے سکون قلب کا باعث ہو یہ نہ کیوں, سب کے سکون قلب کا باعث ہو یہ نہ کیوں, ایک نخل سایہ دار ہے یہ 15 اگست, ایک نخل سایہ دار ہے یہ 15 اگست. جتنا بھی دل لگانا ہے اس سے لگائیے, جتنا بھی دل لگانا ہے اس سے لگائیے, بس پیار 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 ہے یہ 15 اگست, پیار پیار ہے یہ 15 اگست. جتنا بھی کوئی ناز کرے اس پہ وہ کم, جتنا بھی کوئی ناز کرے اس پہ ہے وہ کم, برقی تیرا وقار ہے یہ 15 اگست, برقی تیرا وقار ہے یہ 15 اگست. جن شیر میں ایک کتھا, مجھ کو پیارا ہے میرا ہندوستان, مجھ کو پیارا ہے میرا ہندوستان, یہ ترنگا ہے میرے ملک کی شان, یہ ترنگا ہے میرے ملک کی شان, عشق ہے مجھ کو ابن آدم سے, عشق ہے مجھ کو ابن آدم سے, اس نے نیت ہے دوستی کی جان, اس نے نیت ہے دوستی کی جان. چند شعر دعائیہ تمام فرمائی تھی مناسبت سے. مبارک ہو سبھی اہل وطن کو جشن آزادی, مبارک ہو سبھی اہل وطن کو جشن آزادی, وہ آزادی نہ ہو جس میں کسی کی خانہ بربادی, وہ آبادی نہ ہو جس میں کسی کی خانہ بربادی. یہ دیکھیں ہم نے کیا پایا 75 سال میں اب تک, یہ دیکھیں ہم نے کیا پایا 75 سال میں اب تک. دعا ہے یہ نظر آئے سبھی چہروں پہ شادابی, دعا ہے یہ نظر آئے سبھی چہروں پہ شادابی. نمونہ ہو ہمارے سامنے اسلاف کا اپنے, نمونہ ہو ہمارے سامنے اسلاف کا اپنے, نہ ہو آلودہ خوں میں زیب تن ہے آج جو کھادی, نہ ہو آلودہ خوں میں
زیب تن ہے آج جو کھا دی، سب کا فرض دیکھے جھانک کر اپنے غریبا میں، سب کا فرض دیکھے جھانک کر اپنے غریبا میں، کہاں تک ہم ہیں عملی زندگی میں عدل کے عادی، کہاں تک ہم ہیں عملی زندگی میں عدل کے عادی، جیو اور جینو دو، جیو اور جینے دو کے فلسفے پر ہوں عمل پیرا، جیو اور جینے دو کے فلسفے پر ہوں عمل پیرا، نہ ہو طرز عمل سے اپنے نالا کوئی آبادی، نہ ہو طرز عمل سے اپنے نالا کوئی آبادی، کیا ہے ذکر جس کا ایک غزل میں مرزا غالب نے، کیا ہے ذکر جس کا ایک غزل میں مرزا غالب نے، نظر آئے کہیں کوئی نہ ہرگز نقش فریادی، نظر آئے کہیں کوئی نہ ہرگز نقش فریادی، تعصب اور نفرت دور ہو جائے زمانے سے، تعصب اور نفرت دور ہو جائے زمانے سے، رہے ہر شے سے بالا تر دلوں میں جذبہ شادی، رہے ہر شے سے بالا تر دلوں میں جذبہ شادی، رہے شیر و شکر مل جل کے شیخ و برہمن ہرسو، رہے شیر و شکر مل جل کے شیخ و برہمن ہرسو، رہے خوشحال ہر حالت میں آبادی کی آبادی، رہے خوشحال ہر حالت میں آبادی کی آبادی، ہے جن کے خواب جو شرمندہ تعبیر ہو جائیں، ہے جن کے خواب جو شرمندہ تعبیر ہو جائیں، یہاں سے دور ہو جائے نشان جنگ بربادی، یہاں سے دور ہو جائے نشان جنگ بربادی، وہ سب کی دسترس میں روٹی کپڑا اور مکان برقی، وہ سب کی دسترس میں روٹی کپڑا اور مکان برقی، میسر ہوں یا اشیاء ضروری سب کو بنیادی، میسر ہوں یا اشیاء ضروری سب کو بنیادی، مبارک ہو ابھی اہل وطن کو جشن آزادی، وہ آزادی نو جتنے کسی کی خانہ بربادی۔ ابھی غزل کی شنشے سن لیجیے، اب اس کی نمان کی ہجر، ہجر سے بڑھ کے کوئی اور سزا کچھ بھی نہیں، ہجر سے بڑھ کے کوئی اور سزا کچھ بھی نہیں، زندگی کرب مسلسل کے سوا کچھ بھی نہیں، زندگی کرب مسلسل کے سوا کچھ بھی نہیں، میں نے اب تک دیا مجھ کو ملا کچھ بھی نہیں، میں نے اب تک دیا مجھ کو ملا کچھ بھی نہیں، اپنے گن گاتا ہے وہ جس نے دیا کچھ بھی نہیں، اپنے گن گاتا ہے وہ جس نے دیا کچھ بھی نہیں، حسن سیرت میں چھپا ہوتا ہے صورت میں نہیں، حسن سیرت میں چھپا ہوتا ہے صورت میں نہیں، نہ کسی میں ہو اگر شرم و حیا کچھ بھی نہیں، نہ کسی میں ہو اگر شرم و حیا کچھ بھی نہیں، میں نے جاتے ہوئے پوچھا کہ کب آؤ گے، میں نے جاتے ہوئے پوچھا کہ کب آؤ گے، چل دیا ہنس کے فقط اور کہا کچھ بھی نہیں، چل دیا ہنس کے فقط اور کہا شکریہ کچھ بھی نہیں، میرے اظہار تمنا کا دیا اس نے جواب، میرے اظہار تمنا کا دیا اس نے جواب، تیری باتوں کا اثر مجھ پہ ہوا کچھ بھی نہیں، تیری باتوں کا اثر مجھ پہ ہوا کچھ بھی نہیں، شکریہ۔ بدگمانی کا سبب کیا ہے بتاؤ تو صحیح، بدگمانی کا سبب کیا ہے بتاؤ تو صحیح، کیا ہوئی مجھ سے خطا اس نے کہا کچھ بھی نہیں، کیا ہوئی مجھ سے خطا اس نے کہا کچھ بھی نہیں، کیا کروں جاؤں کہاں، کیا کہوں کیا کروں جاؤں کہاں، کس سے کہوں سوزے دروں، کیا کروں جاؤں کہاں کس سے کہوں سوزے دروں، ہو گیا جس پہ فدا اس سے ملا کچھ بھی نہیں، ہو گیا جس پہ فدا اس سے ملا کچھ بھی نہیں، میرے اجداد کی میراث بھی محفوظ نہیں، میرے اجداد کی میراث بھی محفوظ نہیں، کیا کسی تو کی میرے پاس بچا کچھ بھی نہیں، کیا کسی دوں کہ میرے پاس بچا کچھ بھی نہیں، لوگ کرتے تھے جہاں عرض تمنا آ کر، نمازی دیکھیں لوگ کرتے تھے جہاں عرض تمنا آ کر، اب وہاں فقر و فلاکت کے سوا کچھ بھی نہیں، اب وہاں فقر و فلاکت کے سوا کچھ بھی نہیں، خود ستائی میں نہیں اس کا کہیں کوئی جواب، خود ستائی میں نہیں اس کا کہیں کوئی جواب، آج تک جس نے نیا کام کیا کچھ بھی نہیں، آج تک جس نے نیا کام کیا کچھ بھی نہیں، شکریہ۔ خود کو کہتا ہے مسیح زماں وہ، لیکن خود کو کہتا ہے مسیح زماں وہ، لیکن درد دل کی میرے کہتا ہے دوا کچھ بھی نہیں، درد دل کی میرے کہتا ہے دوا کچھ بھی نہیں، شکریہ۔ اے میری شامت اعمال میرا حال زبون مجھ کو اب شومی قسمت گلا کچھ بھی نہیں، مجھ کو اب شومی قسمت گلا کچھ بھی نہیں، دور حاضر کا انصاف نرالا برقی، دور حاضر کا ہے انصاف نرالا برقی، ملتی ہے اس کو سزا اس کی خطا کچھ بھی نہیں،
मिलती है उसको खता, इसकी सजा कुछ भी नहीं। क्या दौरे हाजिर का है इंसाफ निराला बरकी, मिलती है उसको सजा इसकी खता कुछ भी नहीं। क्या कहने वाला, शुक्रिया मैंने है मैंने शुक्रिया मैंने अब तक दिया मुझको मिला कुछ भी नहीं। अपने गुण गाता वो इसने दिया कुछ भी नहीं, हिजर से पढ़ के कोई और सजा कुछ भी नहीं, जिंदगी कुछ भी नहीं। शुक्रिया नवाजे, बहुत की बल बहुत शानदार थी, सबने बहुत ही मियारी मरसा कलाम चलाए। मैं सबके कामरानियों के लिए और एक खुशहाल मुस्तकबिल के लिए सबके लिए दुआ गो हूँ, और खुदा करे कि ये फेस चैनल इसी तरह अपनी बदमाशियों से जो है सबान मतलब की तारीफ खास खिदमत अंजाम देता रहे जैसा कि दे रहा है। अहमद अली बल्की साहब बहुत शुक्र गुजार हूँ मैं आपकी कि आप तशरीफ लेकर आए। आज जश्न आजादी के अमृत महोत्सव के उर्दू टॉक ने इस जश्न मुशायरे का इनकार किया था, जिसके अंदर आप अहमद अली बल्की साहब थे, परवीन शगफ साहिबा थी, शहनाज शादी साहिबा थी, अजहर बख्श साहब थे, शकील साहब थे, रिजवा खाली साहिबा जो कि हमारे कन्वीनर थी, अरुण परवीन साहबा पर क्या परवीन और मैं नाचीज चश्मा फारूकी आपके साथ थी। और आज हमारा प्रोग्राम माशाल्लाह से बहुत अच्छा रहा, इंशाल्लाह फिर कोई मौका होगा तो मैं आपको जरूर सब कुछ इंशाल्लाह तब तक के लिए मैं आपको